شب جمعہ کا درود شریف۔ بزرگوں نے فرمایا کہ جو شخص ہر شب جمعہ اور جمعہ رات کے درمیانی رات اس درود شریف کو پابندی سے کم ایک مرتبہ پڑھے گا، موت کے وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زیارت کرے گا اور قبر میں داخل ہوتے وقت یہاں تک کہ دیکھیں گے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اپنے رحمت برے ہاتھوں سے اتار رہا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ پیارے اسلام بھائیوں، صدقہ جاریہ یہ ویڈیو آگے شیئر کیجئے، ضرور پابند کے ساتھ یہ درود السلام پڑھ لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔